हम सभी लोग आज हम लोग आ चुके हैं मक्का की ज़ियारत के लिए। तो अब हम लोग पहुंच चुके हैं गारे सोर पर। अभी मैं आप लोग आपको पत्थर है ना एक सबसे टॉप पर, उनमें से ये वाला बड़ा वाला और जो उसके साथ छोटा वाला है उसके नीचे वाला वो एक ब्लैक बोल होता है उसको गारे सोर। अरफात के मैदान है, ये जो जंगले लगे हुए हैं ये है अरफात के मैदान पूरा। देख सकते हैं आप लोग सारे जंगले हैं, ये अरफात के मैदान है। और ये मस्जिद निमरा है, और ये वाली मस्जिद निमरा है जहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया था। और कहते हैं कि जो हमें लेके आए ना ज़ियारतों के लिए, वो अंकल कह रहे हैं कि ये वाला हिस्सा ना, ये वाला हिस्सा सऊदी अरब ने बनाया, सऊदी अरब की हुकूमत ने बनाया है, और आगे वाला हिस्सा तुर्की हुकूमत ने बनाया है। और इधर के हैं 6 इस मस्जिद की गुंबदें हैं, और अभी तो ये मस्जिद बंद है। और 12 बड़े दरवाजे हैं, अभी बंद है, शायद जोहर के टाइम खुल जाए। मस्जिद हराम, मस्जिद हराम, ये वाली मस्जिद मस्जिद जुबैदा खातून की है गाइस, ये वाली है नहर जुबैदा, जिसके अंदर जब हज करने आते हैं ना लोग तब यहाँ से पानी पीते हैं। ये कुआं है उसका, नहर जुबैदा का ना कुआं। और ये वाली मस्जिद है। आगे कुरान मजीद अगली जो ज़ियारत आ रही है ना वो है वादी मुहस्सर, इस जगह को कहते हैं। ये वो जगह है, यहाँ तक 3 नंबर से यहाँ तक, और इधर से पहाड़ी से लेकर उस तरफ आगे देखे बड़ा टावर है, वो बड़ा टावर नजर आ रहा है। इसके दरमियान जितनी जगह ना ये बड़े बड़े बोर्ड भी लगे हुए हैं, ये देखे ना निशानदेही के लिए, उधर से वो बोर्ड लगे हुए हैं, ठीक है। ये दरमियानी इलाका जितना है ना इसको वादी मुहस्सर कहते हैं। यहीं पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अबाबिलों के जरिए से उस बादशाह को जो खाना काबा को गिराने के लिए हाथियों की फौज लेके आया था उसको हलाक बर्बाद करा है कि ऐ इब्राहिम, जो चीज़ तुझे प्यारी है ना वो मेरे लिए कुर्बान कर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पहले दिन 1000 बकरियाँ, फिर दूसरी रात फिर ख्वाब आया, फिर 1000 ऊँट, फिर तीसरी रात ये ख्वाब आया, ऐ इब्राहिम जो सबसे ज़्यादा प्यारी है ना वो मेरे लिए कुर्बान कर। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम जो उस वक्त 2 साल से कुछ ज़्यादा उम्र के थे उनको लिया, और इस जगह पर वो पहाड़ी के ऊपर देखें, वो पहाड़ी के ऊपर जो है को गुंबद सा बना हुआ, मेहराब सा बना, मीनार बना हुआ छोटा सा। इस जगह पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबह करने के लिए लिटाया था। तो अल्लाह की तरफ से दुम्बा नाजिल हुआ, दुम्बा उतारा गया, दुम्बा ज़िबह हो गया, इस्माइल अलैहिस्सलाम को बचा लिया गया। तो ये वो जगह है जहाँ पर इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबह करने के लिए लिटाया था। मस्जिद है, हरमैन शरीफ है, और मस्जिद अक्सर के बाद जो सबसे बरकत वाली मस्जिद है ये मस्जिद है मस्जिद खैर। वो सामने जमरात हैं, ये सामने आपको जो छतरियाँ से नजर आ रही हैं ना जी, जहाँ पर कंकर मारे जाते हैं, करीब जा रहे हैं वहाँ बहुत होते हैं ना, उनको यहाँ इसका नाम मकबरा अदल है, ठीक है। एक ये मस्जिद नजर आ रही है बड़े मीनारों वाली, ये वाली आगे वाली हाँ वो आगे वाली, ठीक है। ये मस्जिद आदल है, ये मकबरा आदल, ये मस्जिद आदल। अच्छा, दुनिया के अंदर मक्का की जो ज़मीन है ना ये दुनिया में सबसे महंगी तस्वर की जाती है। इसके बावजूद ये बहुत बड़ा प्लाट खाली पड़ा है, ये बहुत बड़ा प्लाट है। इसका तो तामीर मस्जिद आदल और ये पीछे मकबरा आदल, ठीक है ना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के शागिर्द थे काजी शुराह रहमहुल्लाह। काजी शुराह रहमहुल्लाह को हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यहाँ का गवर्नर बनाया था, ये चीफ जस्टिस बनाया था, चीफ जस्टिस, ठीक है। इस मस्जिद की जगह पर काजी शुराह रहमहुल्लाह बैठकर जो है वो क्या करते थे, फैसले क्या करते थे। अच्छा, अगर किसी के बारे में फैसला हो गया कि इसको कत्ल कर दिया जाए, इसके हाथ काट दिए जाए, यानी शरई सजाएं जो होती थी, फिर मक्का के अंदर ऐलान किया जाता था कि फलां आदमी ने ये जुर्म किया है, उसकी ये शरई सज़ा बनती है। तमाम मक्का वाले इस मैदान के अंदर, इस मैदान के बारे में बताया जाता था कि इस मैदान के अंदर जमा हो जाएं, उसको जो है ना वो सज़ा दी जाएगी। तो जुम्मे वाले दिन सारे मक्का के लोग यहाँ पर जमा हो जाते थे इसी मैदान के अंदर। ये टोटल ये बहुत बड़ा मैदान
تو یہاں پر اس کو شرعی سزائیں دی جاتی تھی، ہاتھ کاٹا جاتا تھا، قتل کیا جاتا تھا، جو بھی سزا ہوتی تھی، ٹھیک ہے. اور پھر اگر وہ فوت ہو جاتا، قتل کیا جاتا، تو اس مقبرہ عادل پہ جو آپ کو دکھایا ہے اس کے اندر اس کو دفن کیا جاتا تھا. یہاں پر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا فرمائی گئی. 40 سال سے پہلے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے طریقے کے مطابق عبادت کیا کرتے تھے. جب 40 سال پورے ہو گئے تو جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کر رہے تھے. آتے ہی کہا اقرأ یا محمد، اے محمد پڑھیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا بقاری، کہ میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں. تو جبرائیل علیہ السلام نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو سینے سے لگایا اور ذرا دبایا، تو کچھ انوارات جو اللہ رب العزت کی طرف سے جبرائیل علیہ السلام لائے تھے، ان میں سے کچھ انوارات محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے اطہر میں منتقل ہو گئے. پھر اسی طرح 4 مرتبہ کیا، یعنی ہر مرتبہ جبرائیل علیہ السلام چھوڑتے اور کہتے اقرا یا محمد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ما انا بقاری. اس طرح 4 مرتبہ ہوا. اور چوتھی مرتبہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بتاؤ میں کیا پڑھوں. تو جبرائیل علیہ السلام نے سورۃ العلق کی پہلی 5 آیات، اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. یہ پہلی 5 آیات اس غار پر نازل ہوئیں. اس غار کو غار حرا کہتے ہیں، پہاڑ کو جبل نور کہتے ہیں. تو یہیں پر ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا فرمائی گئی، اور یہیں سے ہی جو ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا کہ اپنے خاندان والوں کو اللہ کی طرف بلائیے اور اپنی نبوت کی طرف بلائیے. اور اتریں گے نیچے، سامنے کٹ ہے نا، یہ لوگ جا رہے ہیں اس طرف سے، وہ سیڑھیاں نظر آ رہی. ہاں یہ سیڑھیاں ہیں، یہ سیدھے اوپر جا رہے ہیں. بالکل ہائٹ پہ جا کر نا نیچے کٹ، ادھر آگے کٹ ہے تھوڑا سا نا پہاڑی کے اندر، جی کٹ کے اندر نیچے ایک سفید کپڑوں والا آدمی کھڑا ہے. اچھا نظر آ رہا ہے نا. اس کے دائیں ہاتھ پر، یعنی اسی کٹ کے اندر دائیں ہاتھ میں ہی نکر کے اندر غار ہے، غار ہیرا. اوپر جو ہے وہ لوگ نفل وغیرہ پڑھ رہے ہیں. بالکل ہائٹ پہ نا وہ 4 دیواری سی بنی ہوئی ہے، وہ نفل وغیرہ پڑھ رہے ہیں. مسجد جن ہے یہ سامنے. اچھا جب محبوب صلی اللہ علیہ وسلم طیف سے واپسی تشریف لائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت تکلیف میں تھے. ایک ایمان نہ لانے کی وجہ سے، دوسرا ان لوگوں کو تکلیف دینے کی وجہ سے. تو اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنات کی ایک جماعت یہاں پر مسلمان ہوئی، جس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تکلیف دور ہو گئی. اس جگہ پر جنات مسلمان ہوئے تھے، جس جگہ پر مسلمان ہوئے اس جگہ پر مسجد بنائی گئی. اس مسجد کا نام مسجد جن رکھا گیا. یہ سامنے اکرام نے سن 7 ہجری میں جب مکہ فتح ہوا تھا تو یہاں پر جھنڈا لگایا تھا فتح کا. تو جہاں پر جھنڈا لگایا تھا اس مسجد کا نام مسجد فتح رکھا گیا. یہ اور یہ مسجد شجر ہے، یہ والی مسجد. یہاں پر ایک درخت تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک کافر آیا اور کہنے لگا اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو کوئی معجزہ دکھائیں. ٹھیک ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درخت کو بلایا کہ یہ درخت چلتا ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس درخت کے کلمہ پڑھنے سے بہت زیادہ خوش ہوئے. پھر اس سے فرمایا کہ جاؤ اپنی جگہ پہ واپس چلے جاؤ. جس جگہ درخت تھا اس جگہ پر مسجد بنائی گئی. اسی مسجد کا نام مسجد شجر رکھا گیا. عربی میں درخت کو شجر کہتے ہیں. اچھا سامنے دیکھیں ہماری زیارت ختم ہو گئی. سامنے ایک پہاڑی ہے، میں دکھاتا ہوں. یہ وہ پہاڑی ہے جب اللہ رب العزت نے کائنات کو یعنی زمین کو پانی پر بچھایا، زمین کو پانی پر بچھایا تو زمین ہلنے لگی. ٹھیک ہے نا. تو اللہ رب العزت نے اس پہاڑی کو میخ کے طور پر زمین پہ ٹھونکا ٹھہر جائے. ٹھیک ہے نا. آپ نے یہ بات تو سنی ہوگی نا، اللہ نے پہاڑوں کو میخیں بنایا ہے. اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا والجبال اوتادا، والجبال اوتادا. وہ سامنے دیکھیں یہ کرین لگی ہوئی ہے نا، اس کے پیچھے والی جو پہاڑی نظر آ رہی ہے جو کٹی ہوئی ہے، یہی جبل ابو قبیس بھی ہے. جی اسی کا نام جبل ابو قبیس ہے. یہ سامنے والی پہاڑی یعنی کائنات کے اندر جو سب سے پہلے پہاڑی رکھی گئی
وہ یہ جبل ابو قبیس ہے. اور کفار نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھائیں. ٹھیک ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پہاڑی پہ کھڑے ہو کر چاند کے 2 ٹکڑے کیے. ٹھیک ہے, چاند کی طرف اشارہ کیا, ایک ٹکڑا اس پہاڑی کے دائیں طرف چلا گیا اور دوسرا بائیں طرف چلا گیا. اور جب حجر اسود کو اللہ رب العزت نے جنت سے اتارا تو ابراہیم علیہ السلام کے زمانے تک حجر اسود اسی پہاڑی پہ رکھا رہا. یہیں پر لوگ اس کی زیارت کرتے تھے. نہ, اسی پہاڑی پہ جبل ابو قبیس پہ. تو جب اللہ رب العزت کے حکم سے ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تو اللہ نے حکم دیا کہ اس کو اٹھا کر خانہ کعبہ میں نصب کر دیں. تو ابراہیم علیہ السلام نے اس کو اٹھا کر خانہ